काफ़ी दिनों से ये कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री हमने शट डाउन की हुई थी और बाकी सारी चीज़ें आप लोगों से शेयर करते रहे। आज हमारी मीटिंग चीफ मिनिस्टर साहब से हुई थी, कल गवर्नर सिंह साहब से हुई थी, आज सीएम साहब को हमने अपनी सारी गुजारिशात जैसे हमने आपको लास्ट बताई थी सब चीज़ें पेश कर दी थी। बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने इन चीज़ों को सुना था और यकीन दहानी भी कराई। मैं सीएम साहब और बिलावल साहब का उन्होंने कहा कि हमें बिलावल साहब की तरफ से ये इंस्ट्रक्शन है कि जो भी इंडस्ट्रीज़ के इश्यूज़ हैं उनको हल करें। सीएम साहब ने कहा मैं बैठ के खुद आपके साथ जो भी आपके इश्यूज़ हैं हल करने के लिए तैयार हूँ। हमने उनको कहा कि जैसी पंजाब में पॉलिसी आई है, जैसे चीज़ें हुई हैं कमीशंस वगैरह, तो इसी तरह सिंध में भी चीज़ें होनी चाहिए ताकि ऐसी फीलिंग ना हो, ताकि एक रेगुलाइजेशन सिस्टम बने, एक लोगों को पता चले कहाँ कौन सी किस तरीके से चीज़ें हैं, कहाँ प्रॉब्लम्स हैं, और वो कमीशन डिसाइड करे किस तरीके से आगे काम को लेके चलना है। उन्होंने कहा कि आज कैबिनेट से वो इसको इशू करके गवर्नर साहब के पास भेज देंगे। इसके अलावा हमारी डिमांड था कि कोई एक ऐसी एजेंसी हो जो जितने भी अप्रूवल्स हैं उसको वो फाइनलाइज कर दे, ताकि आइंदा कोई एंटी करप्शन, कोई एफआईए, कोई नैब, कोई कोर्ट्स में बाद में चैलेंज ना हो। और जब इदारा एक दफ़ा दे दे, रजिस्ट्रेशन हो जाए, वो इदारा एक दफ़ा अप्रूवल दे दे तो वो अप्रूवल को माना जाए, ना कि कराची के अवाम की जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो स्टेक पे हों, ओवरसीज़ पाकिस्तानी की स्टेक पे हो। हमने उनको बताया कि हमारा कारोबार, लोगों का एतमाद ख़त्म हो जाता है जब आपके परमिट की वैल्यू नहीं होती, और एक आम आदमी को अब इस कारोबार पे एतमाद नहीं हो सकता जब तक कोई ऐसा विंडो आप क्रिएट ना करें, रजिस्ट्रेशन ना करें, और के बाद में वो प्रोजेक्ट ना टूटे। अगर वो कानूनी बन गया है, अप्रूवल के साथ है, तो वो टूटना नहीं चाहिए, ताकि ये लोगों के साथ जिस तरह इन्वेस्टमेंट हमने बाहर निकाल दिए घरों से और आज कोई पूछने वाला नहीं और कंपनसेशन नहीं मिल रहा लोगों को। हमने तीसरी डिमांड हमारी थी कि जो भी ये हादसा हुआ था, जब हम पुरअमन एहतजाज कर रहे थे, तो जिस तरह पुलिस ने लाठी चार्ज किया, शेलिंग की, बुलेट चलाएं, तो ये सारी चीज़ें किसके ऑर्डर से हुई, इसकी एक इंक्वायरी होनी चाहिए। उन्होंने कहा बिल्कुल, उन्होंने ऑर्डर किया, ये इंक्वायरी होनी चाहिए और जो भी ज़िम्मेदार होंगे हम उनको उस मुकाम पे या जो ज़िम्मेदार होगा उस पे हम तयन करेंगे। हमने कराची के मास्टर प्लान की बात की कि मास्टर प्लान होना चाहिए और इलीगल कंस्ट्रक्शन और लीगल कंस्ट्रक्शन का फ़र्क होना चाहिए। जो लीगल काम कर रहा है उसको कानून में तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए और जो इलीगल काम कर रहा है वो काम ना करे। उसके लिए उन्होंने कहा है कि सैटरडे को एक और मीटिंग रखी है, और सैटरडे को उन्होंने कहा कि चीफ सेक्रेटरी साहब होंगे, सारे इदारे बैठेंगे और जो आपकी डिमांड है इंशाअल्लाह ताला हम बीच में बैठ के उसको हम डिसाइड करेंगे कि ये जो भी बिल्डिंग कंट्रोल के हवाले से हैं और डिफरेंट डिपार्टमेंट है, डीसी ऑफिस हो, सिंध गवर्नमेंट की लैंड हो, जहाँ भी आपके जो इश्यूज़ हैं वो एक दफ़ा अगर एनओसी कोई देता है, वेरिफिकेशन ऑफ लैंड करता है, तो वो बाद में वापस ना लें। ट्यूसडे को उन्होंने एक और मीटिंग रखी है इसकी कंटिन्यूशन में, और उसी मीटिंग में सारी ब्यूरोक्रेसी, इनके जो टेक्निकल लोग हैं सब बैठेंगे और ये चीज़ें हल की जाएगी। तो इंशाल्लाह हम समझते हैं कि ये बहुत अच्छा एक गेस्चर था उनकी तरफ से। मीटिंग में सीएम साहब खुद थे, मुर्तज़ा वहाब साहब थे और सेक्रेटरी साहब थे, और उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि जितने भी ये इश्यूज़ हैं ये जायज़ इश्यूज़ हैं और हम चाहेंगे कि ये सारे इश्यूज़ सिंध गवर्नमेंट हल करे, पीपल्स पार्टी हल करे, हम करना चाहते हैं, हल करना और मैंने कहा हमारी कोई ऐसी डिमांड नहीं है जिसमें हम कोई ज़मीन मांग रहे हो, कोई हम आपसे कोई चीज़, हम तो कानून मांग रहे हैं। और अगर ये कानून नहीं आया तो ये आम आदमी की जो
پراپرٹیز ہیں جو بعد میں خریدتے ہیں، جو پبلک لیتی ہے، اوورسیز لیتے ہیں، وہ پرابلم میں ہوں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت ایک اچھی میٹنگ رہی، اور اگر یہ کنٹینیوشن ہوتی ہے اور ان چیزوں کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں تو یہ ڈیسائیڈ ہو جائیں گے آنے والے وقتوں میں اس انڈسٹری میں کہ کس طریقے سے کام ہونا ہے، ماسٹر پلان کیسے چلنا ہے، اپروول ایک دفعہ ہونے کے بعد نہیں رکنا، اور قانون کے حساب سے چیزوں کو ہمیں لے کے چلنا ہے. اور انلیگل کنسٹرکشن خواہ وہ کوئی بھی ہو، وہ انلیگل کنسٹرکشن اس شہر میں نہیں ہونی چاہیے. نہ ہی پارکوں پہ بلڈنگ ریگولائز ہونی چاہیے، نہ ہی روڈوں پہ بلڈنگ ہونی چاہیے، نہ امینٹی کو ریگولائز کیا جائے. جو قانون کے مطابق ہو ان چیزوں کو بہتر طریقے سے حل کیا جائے. تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد اگر یہ لیجسلیشن ہو جاتی ہے تو چیزیں بہتر ہوگی. سیٹرڈے کو ہم نے ٹائم رکھا ہے. جب تک یہ چیزیں ہیں فائنل نہیں ہوتی، ہم نے ان کو کہا ہے کہ کنسٹرکشن ایکٹیویٹی اسی طرح رکی رہے گی کراچی میں. ہم نے یہ بھی بات کی کہ دیکھیں چیزیں رکنے سے لوگوں کے بے روزگاری بڑھ رہی ہے، الائڈ انڈسٹری رک رہی ہے کراچی میں. جو پرابلم ہے، جو ہمارے پڑھے لکھے بچے این ای ڈی کے یونیورسٹی سے اور نکل رہے ہیں، وہ پرابلم ہے. آپ جو بھی کمیٹی بنائیں کراچی کے حوالے سے بنائیں، کراچی کے اسٹیک ہولڈر کو ساتھ رکھیں تاکہ سارے پارٹیاں آپ کے ساتھ ہو. میرا کہنا ہے کہ اس کو سیاسی اسکورنگ نہ کی جائے، اس میں کراچی کے مسائل کو حل کیا جائے، سندھ کے مسائل کو حل کیا جائے، نہ کہ ہر پارٹی اپنی بات کرے. میں نے کہا خدا رہا میری سب پارٹیوں سے بھی گزارش تھی، اور میں سب کے پاس جا کے بول رہا ہوں کہ یہ پورے کراچی کا، پورے سندھ کا، پورے پاکستان کا ایشوز ہیں. ہم ان ایشوز کو لیں. کچھ سائیڈوں پہ ایف آئی اے کے کبھی نوٹسز آ جاتے ہیں، کہیں اینٹی کرپشن کے نوٹسز آ جاتے ہیں جن کا کوئی واسطہ نہیں ہے. گورنر صاحب نے کہا کہ ایف آئی اے کے جو نوٹسز آتے ہیں وہ ہمیں دیں، ہم اس کو فالو اپ کرتے ہیں، اور یہ آپ لوگوں کو نہیں آنے چاہیے. اسی طرح اینٹی کرپشن کے حوالے سے سی ایم صاحب نے کہا وہ ساری چیزیں آپ دیں. اگر وہ آپ ان کے ڈومین میں نہیں ہیں تو اداروں کو اینٹی کرپشن تو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ جب ہوگا تو اس کے ساتھ دیا جائے گا. تو یہ بھی انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں ہم لے کے چل رہے ہیں، میڈیا کو اپڈیٹ رکھ رہے ہیں، اور میڈیا کا ہم شکر گزار ہیں جو ہر چیز کو لے کے ہمارے ساتھ چل رہے ہیں. تو آنے والے وقتوں میں مزید جو بھی چیزیں ہوتی ہیں میں چاہ رہا ہوں کہ یہ سب کے سامنے ہوں اور سارے ہم اسٹیک ہولڈر کراچی کے لوگ اس میں شامل ہوں. اور یہ چیزیں ابھی ہم نے جو کہا تھا کہ حیدرآباد یا سکھر میں، تو جب تک یہ چیزیں اگر بہتر ہو جاتی ہیں، قانون بن جاتے ہیں، لیجسلیشن ہو جاتی ہے، تو ہم کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں. ہم چاہتے ہیں مسائل کا حل ہو، اور اگر مسائل کا حل ہو جاتا ہے اور اس انڈسٹری میں لوگ کام کر سکتے ہیں اور کراچی کو اس کی امپورٹنس دی جاتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ شہر ہے جو ریونیو بہت زیادہ جو آج دے رہا ہے 60-62%، یہ 162%، 120% ڈبل کر سکتا ہے. ہر کیپیسٹی، ہر ڈیولپرز کی، ہر انڈسٹری کی کیپیسٹی ہے وہ اپنے آپ کو ڈبل کر سکتی ہے. اس سے روزگار میں بھی اضافہ ہوگا، اس میں آپ کے ریونیو میں بھی اضافہ ہوگا. اس ملک کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اس اکانومی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، الائڈ انڈسٹری کے لیے امپورٹنٹ ہے. انشاءاللہ ہم سب کوشش کریں گے یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں یہ اس ملک کے لیے بہتر ہو انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ سب کا. تھینک یو. حسین بھائی ایک سوال ہے کہ اگر آپ نے یہ انڈسٹری بند کی اور پورے پاکستان میں ظاہر ہے آپ کا یہ ہے یا صرف کراچی میں ہے یا ابھی صرف کراچی میں، لیکن اس بند کرنے سے سرٹن کوئی ڈیٹا ہے کہ اتنے لاکھ لوگ بے روزگار ہوں گے اور اتنے انجینئرز جو ہیں وہ بے روزگار ہوں گے؟ دیکھیں کراچی کی جو انڈسٹری ہے 300 پروجیکٹ ہمارے چل رہے ہیں، اور اس سے تقریباً ریلیٹڈ ہوتے ہیں 2 سے 2.5 لاکھ لوگ ڈائریکٹلی، اور الائڈ انڈسٹریز پھر اس کے ساتھ پھر بڑھتی جاتی ہیں. تو یہ ڈائریکٹلی انوالومنٹ ہے. یعنی 2 ارب کا نقصان ہوگا، 1 ارب کا ایک سرٹن ڈیٹا بتا دیں کتنا ہو سکتا ہے اگر یہ آپ دیکھیں انڈسٹریز جب بھی بند ہوتی ہے تو اربوں میں نقصان ہوتا ہے.